मैं सऊदीया में जॉब करता था। हर महीने कोई अनजान आदमी मेरी बीवी को 2 लाख रुपए दे जाता और कहता कि ये पैसे तुम्हारे शोहर ने भेजे हैं। मेरी बीवी फोन करके मुझे बताती तो मैं परेशान हो जाता, क्योंकि पिछले 1 साल से मैंने बीवी को कोई पैसे नहीं भेजे थे। मुझे तो यहाँ काम ही नहीं मिल रहा था। इस बार उस आदमी ने मेरी बीवी को 50 लाख दिए तो मेरी बीवी ने एक नया मकान खरीद लिया। बीवी ने वीडियो कॉल पर वो मकान मुझे दिखाया तो मैं उसी वक्त पाकिस्तान आ गया, मगर मेरा कलेजा फट गया जब वो आदमी। मेरा नाम शौकत अली है। मेरे अब्बा मिस्त्री थे। एक बार किसी घर की तामीर के दौरान पैर फिसलने से दूसरी मंजिल से जमीन पर गिरे तो टांग टूट गई। काम कुछ अरसा तो बिल्कुल बंद हो गया और जो जमा पूंजी थी वो इलाज पर लगने लगी, जिसकी वजह से घर में फाकों की नौबत आ गई। मैंने होश संभालते ही अब्बा का हाथ बटाने की गर्ज से छोटा मोटा काम करना शुरू कर दिया था। अब्बा संभले तो दोबारा काम पर लग गए, मगर पहले जैसी बात नहीं रही थी, इसलिए घर के हालात भी दोबारा नहीं संभल पाए थे। मगर जब मैं जवान हुआ तो अपने पैरों पर खड़ा होने के काबिल हो चुका था और इतना कमा लेता था कि दोबारा घर में कभी फाकों की नौबत नहीं आने दी। मेरी शादी मेरी माँ ने मेरी खाला की बेटी कोमल से की थी। मेरी बीवी उम्र में मुझसे कुछ छोटी थी, मगर बहुत समझदार और सलीका मंद लड़की थी। शादी के चंद दिन बाद उसने पूरा घर संभाल लिया था। मैंने भी अब 2-3 जगह काम शुरू कर दिया था ताकि घर के हालात में मजीद बेहतरी ला सकूं। शादी का कुछ अरसा हंसते मुस्कुराते गुजरा और इस दौरान हमारे यहाँ पहले 2 जुड़वा बेटियां पैदा हुईं और फिर एक और भी बेटी हुई थी। इन तीनों के आने के बाद घर में सब मसरूफ रहने लगे थे और उनकी छोटी छोटी शरारतों से लुत्फ अंदोज होते थे। मगर फिर हालात ने करवट ली। मेरे अब्बा को किसी बड़े घर में एक पोर्शन तैयार करने का काम मिल गया। हम नहीं जानते थे इस बड़े काम से मेरे अब्बा को ऐसी जिल्लत मिलेगी कि हमारा पूरा घर बिखर जाएगा और हम सारी उम्र के लिए दोबारा नहीं संभल पाएंगे। अब्बा उस घर की तामीर में मसरूफ हो गए और पहले से ज्यादा लगन का मुजाहिरा करने लगे। लेकिन एक रोज उनसे ऐसी गलती हुई जो उनकी सारी मेहनत पर पानी फेर गई। तकरीबन 3 माह मेहनत से काम करके अब्बा ने उस घर का ढांचा तैयार कर लिया था और उस घर के 2-3 दरवाजे दूसरे बने हुए पोर्शन की तरफ भी खुलते थे। अब्बा अक्सर देर तक अकेले काम पर लगे रहते थे। एक रोज अब्बा अपने साथ के बाकी मजदूरों के साथ काम कर रहे थे कि घर का मालिक आया और उसने अब्बा से कहा कि वो सब घर वाले बहुत इमरजेंसी में कहीं जा रहे हैं। अब्बा और उनके मजदूर चाहे तो काम छोड़कर चले जाएं, क्योंकि उनकी वापसी का कुछ पता नहीं था। अब्बा ने देखा कि अभी पूरा दिन बाकी है। वो लालच में आ गए कि दिन जाया करने से बेहतर है वो काम करते रहें। अब्बा ने घर के मालिक से कह दिया कि वो लोग इत्मीनान से अपना बाकी घर बंद करके चले जाएं। अब्बा अपना काम पूरा करके ही वापस जाएंगे। घर के मालिक ने सर हिला दिया और वो लोग अपना घर बंद करके चले गए। उस रोज मजदूर भी वक्त पर फारिग होकर चले गए थे और अब्बा अकेले दीवार पलस्तर करने का काम करते रहे। वक्त खत्म होने पर अब्बा ने काम समेटा और घर के गेट को ताला लगाकर घर लौट आए। उस रात वो बहुत मुतमईन थे कि जल्द काम खत्म हो जाएगा, उन्हें पैसा मिल जाएगा। मेरे यहाँ चंद दिनों में चौथे बच्चे की आमद मुतवक्का थी। रात देर तक सब घर वाले बैठकर घर में आने वाले नन्हे मेहमान के बारे में बातें करते रहे और फिर अब्बा थक कर सोने चले गए। अगले रोज सुबह सुबह हमारी आंख दरवाजे पर होती दस्तक पर खुली थी। सब उठकर बैठ गए थे। मैंने जाकर दरवाजा खोला तो मेरे औसान खता हो गए, क्योंकि सामने पुलिस खड़ी थी। उन्होंने अब्बा के बारे में पूछा था। उस दौरान अब्बा भी दरवाजे पर आ गए थे। अब्बा ने उनके सवाल पर अपना तारुफ करवाया तो वो बोले कि तुम्हें अभी हमारे साथ थाने चलना होगा। हम सब घर वाले इस जुमले पर घबरा गए थे। मैंने घबराए हुए से लहजे में उनसे वजह पूछी तो उन्होंने पहले तो मुझे तंजिया नजरों से देखा और फिर जो बात कही उस पर मैं हैरान रह गया। हम सब भी अब्बा की गलती जानने से पहले इस खौफ में मुब्तला हो चुके थे कि अगर पुलिस किसी इल्जाम पर अब्बा को लेने आ ही गई है तो उनसे छुटकारा पाना मुश्किल हो जाएगा। अब्बा के बार बार पूछने पर पुलिस वालों ने हमें बताया कि अब्बा जिस घर की तामीर कर रहे थे वहां से अच्छा खासा सोना और पैसा चोरी हो गया था।
انہوں نے بتایا کہ چور نئے تعمیر ہوئے گھر اور پرانے پورشن کے دروازے توڑ کر گھر میں داخل ہوا تھا اور آرام سے سارا سامان چوری کر کے لے گیا ہے۔ گھر والوں نے سارا شک ابا اور ان کے ساتھ کام کرنے والے مزدوروں پر ظاہر کیا تھا۔ اس گھر کے مالک نے پولیس کو بتایا کہ مستری مزدور سارا دن گھر میں گھسے رہتے تھے اور ہر چیز کا جائزہ لیتے رہتے تھے، اور جب وہ لوگ ایمرجنسی میں گھر سے گئے تو مستری مزدور موقع غنیمت جان کر وہیں رک گئے تھے اور ان کے چلے جانے کے بعد آرام سے چوری کر لی۔ ابا قسمیں کھا رہے تھے کہ یہ سب سراسر الزام ہے، انہوں نے اس گھر کا 1 روپیہ بھی نہیں اٹھایا تھا، اور یہ بات میں ابا کے کہنے سے پہلے جانتا تھا۔ میرے ابا نے مشکل ترین حالات میں بھی کبھی چوری کا نہیں سوچا تھا۔ ہم نے گھر میں کئی بار فاقے بھی کیے تھے، اگر تب بھی یہ جرم نہیں کیا تو ابا کو کیا ضرورت تھی ایسا کرتے، جبکہ اب تو ہمارے حالات بھی سنبھل چکے تھے۔ پھر پولیس والے ہمارا پورا گھر چھان بین کر کے چوری کا سامان ڈھونڈنے لگے۔ گھر میں سونے کی ایک بالی بھی موجود نہیں تھی۔ جب کچھ نہ ملا تو ان پولیس والوں نے میرے ابا کو گریبان سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے گاڑی میں ڈالا اور وہاں سے لے گئی۔ وہ منظر میری زندگی کا سب سے اذیت ناک منظر تھا۔ مجھے ایسی تکلیف تو تب بھی نہیں ہوئی تھی جب ابا کے ساتھ حادثہ پیش آیا تھا اور وہ خون میں لت پت ہسپتال پہنچ گئے تھے۔ میرا بوڑھا باپ جسے گھر سے نکلتے وقت میں احترام سے ان کا ہاتھ پکڑ کر باہر لے جاتا تھا، آج میری نظروں کے سامنے اسے بدتمیزی سے گھسیٹ کر لے جایا گیا تھا۔ ہمارے قانون اور سب اداروں میں عزت صرف پیسے کی ہے، یہاں عمر کا لحاظ کسی میں نہیں ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ہماری قوم کبھی ترقی نہیں کر پائی۔ یہاں جرم ثابت ہونے سے پہلے ہی غریب کے ساتھ مجرم کی طرح سلوک کیا جاتا ہے۔ میری ماں سینہ پیٹتی رہ گئی تھی اور میری بیٹیاں سہمی ہوئی تھیں۔ میری بیوی اپنا بھاری وجود لیے گھبرائی ہوئی میری ماں کو سنبھالتی اور کبھی اپنی بیٹیوں کو بہلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے ماں کو تسلی دی، ان کو دروازہ بند کرنے کا کہہ کر گھر سے نکلا اور سیدھا تھانے پہنچ گیا۔ میں نے ابا سے ملنے کی بہت کوشش کی مگر مجھے ملنے نہیں دیا گیا۔ بہت بھاگ دوڑ کے بعد مجھے ایک دوست نے بتایا کہ اس کا بڑا بھائی اسی تھانے میں عام سا سپاہی تھا۔ وہ لوگ اس سلسلے میں میری مدد تو نہیں کر سکتے تھے مگر مجھے ابا کے بارے میں پتہ کر کے بتا سکتے تھے۔ اس سپاہی نے مجھے بتایا کہ ابا کی طرح باقی مزدور بھی خالی ہاتھ تھانے لائے گئے تھے۔ سب نے ایک ہی بیان دیا تھا کہ وہ جلد اپنا کام کر کے وہاں سے چلے گئے تھے۔ ان سے تھوڑی بہت تفتیش کر کے انہیں رہا کر دیا گیا اور چوری کا سارا الزام ابا پر آ گیا تھا۔ ابا کو جیل ہو گئی تھی کیونکہ اس گھر کے مالک نے کہا تھا کہ جب تک ان کا سونا اور پیسہ واپس نہیں کرتے تب تک انہیں جیل میں ہی رکھا جائے گا۔ میں نے اس گھر کا پتہ کیا اور وہاں پہنچ کر ان صاحب کے پاس چوری ہو جانے کی تفصیل لینے لگا۔ وہاں افسوس کرنے کے لیے بہت سے لوگ جمع تھے۔ میں نے اس آدمی کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ میرا باپ چور نہیں ہے۔ میں اس سے درخواست کرتا رہا کہ وہ پولیس سے کہہ کر اصل چور ڈھونڈنے کی کوشش کرے، کیونکہ میرا باپ ساری عمر بھی جیل بیٹھا رہے تو ان کا سامان کبھی نہیں ملے گا۔ میری وضاحت پر وہ آدمی بھڑک اٹھا اور مجھے دھکے دینے لگا۔ وہ غصے سے نہ جانے مجھے کیا کچھ بولتا رہا تھا کہ تم غریب لوگ دنیا کے سامنے معصومیت کا لبادہ اوڑے رکھتے ہو، خود کو مظلوم بنائے رکھتے ہو، اصل میں تم لوگوں کے گھر خالی کر کے اپنی جائیدادیں بنا لیتے ہو۔ میں چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ میری بار بار فریاد پر اس نے صرف اپنی زبان کے تیر نہیں چلائے تھے بلکہ میرے منہ پر تماچے مار کر مجھے دھکیل کر گھر سے باہر نکال دیا تھا۔ وہ شخص میری وضاحت سننے کو تیار نہیں تھا۔ اس کے ساتھ کھڑے اسی جیسے کچھ پڑھے لکھے کھاتے پیتے لوگ ایسے بھی تھے جو میرے ساتھ ہونے والے رویے پر متاثر ہو رہے تھے اور اس شخص کو روک رہے تھے مگر وہ کسی کی نہیں سن رہا تھا۔ وہ لوگوں کے روکنے پر الٹا چیخنے لگا کہ اس کے بچوں کی شادی ہونے والی تھی اور سارا زیور کچھ ہی دن پہلے گھر میں لایا تھا اور میرے باپ نے وہ سب چرا لیا ہے۔ وہ بول رہا تھا کہ اب میں اپنی بیٹی اور بیٹے کے سسرال والوں کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ میں سوچ رہا تھا کہ صرف سونا نہ دینے پر کیا امیروں کے ہاں شادی نہیں ہو سکتی؟ کیا ان کے نکاح سونے کے بغیر جائز نہیں ہے؟ مجھے بھی احساس تھا کہ جمع پونجی چاہے غریب کی ہو یا امیر کی سب کے لیے اہم ہوتی ہے، مگر بغیر ثبوت کے وہ لوگ ایک غریب بوڑھے انسان کو جیل میں ڈال کر اس کے گھر والوں کو لعنت دے رہے تھے۔ میں مایوس سا اٹھا
और घर पहुंच गया, मगर मेरे घर के दरवाजे पर ताला लगा देखकर मेरे होश उड़ गए थे। मैंने घबरा कर अपने साथ वालों का दरवाजा बजाकर अपनी बीवी और माँ का पूछा, तो वो बोले कि शाम के वक्त मेरी बीवी की तबीयत अचानक खराब हो जाने की वजह से मेरी माँ उसे करीबी क्लिनिक में ले गई थी। मैं भागा भागा वहां पहुंचा तो मेरी माँ उदास चेहरा लिए सामने खड़ी थी। मैं माँ तक पहुंचा तो वो उम्मीद भरे लहजे में अब्बा के बारे में पूछने लगी। मैंने मायूसी से सर झुकाया तो वो गुमसुम हो गई। मैंने अम्मा को तसल्ली दी और अपनी बीवी का पूछा तो एक नर्स मुझे मुबारक देने लगी, क्योंकि इस बार फिर मेरी बेटी पैदा हुई थी। मुझे ये इत्तला देते ही मेरी माँ का जब्त टूटा और वो फूट फूट कर रोने लगी। मेरे चुप करवाने पर बोली कि काश हम लालच ना करते और तुम्हारे बाप को ये काम लेने से मना कर देते। उनकी सेहत वैसे भी अब पहले जैसी नहीं रही थी। मैं अपनी माँ को सीने से लगाए तसल्लियां देता रहा कि अब्बा बेकसूर हैं और ये बात जल्द साबित हो जाएगी। मेरी बीवी की हालत संभली तो हम उसे लेकर घर आए। मैं अब्बा के लिए भी भाग दौड़ कर रहा था और उस रोज की जिल्लत को भुलाकर 2-3 मर्तबा दोबारा उस घर के मालिक के पास गया था, क्योंकि मुझ जैसा गरीब इंसान वकील नहीं कर सकता था। मेरे पास अल्लाह का सहारा था और उसके बाद उस इंसान का आसरा था जो कि अब्बा को बेकसूर मानकर माफ कर देता, मगर वो मेरी बात सुनने को तैयार नहीं था। उसे यकीन था कि हम उसका पैसा जेवर छुपा चुके थे। वो हर बार एक ही बात दोहराता रहा था कि अगर मैं उसे उसका सामान लौटा दूं तो वो अब्बा को माफ कर देगा। इस दौरान मेरी अब्बा से मुलाकात मुमकिन हुई तो मैं उनसे मिलने गया और मेरा सब्र उनकी हालत पर जवाब देने लगा था। वो निहायत ही बुरी हालत में जेल के एक कोने में बैठे हुए थे। मैंने अपनी बेटी का बताया तो वो खुश होने लगे और बोले कि अपनी बेटियों को मेरे बारे में कुछ मत बताना, उनसे कह देना मैं किसी काम से दूसरे शहर गया हूँ। मैं नहीं चाहता वो ये बात सुनकर सोचने लगे कि शायद उनका दादा वाकई चोर है। मेरा दिल इन जुमलों पर तड़प उठा था। गुर्बत इंसान को कभी कभी बहुत बेबस कर देती है। अब मुझे पहली बार अपने गरीब होने पर दुख हुआ था। मैंने पहली बार सोचा था कि अगर मैं अमीर होता तो आज हालात मुख्तलिफ होते। अब्बा को यूं बेगुनाह जेल ना काटना पड़ती और मुझे यूं किसी की मिन्नतें ना करनी पड़ती। मैंने ये बात अब्बा के सामने दोहराई तो वो मुझे समझाने लगे कि गुर्बत बुरी चीज नहीं है। इंसान के हालात और उसकी जिंदगी को तय करने वाला अल्लाह है और बेशक अल्लाह कभी ना इंसाफी नहीं करता। गुर्बत की गाली देने वाले तो ये जमीनी लोग हैं जो गरीब को जुल्म की चक्की में पीस कर अपने आप को मुकम्मल और बेहतरीन इंसान समझ बैठते हैं। मैं अब्बा को तसल्लियां देकर लौट आया था और उनके बाद मुझे पूरा 1 साल हर बार अब्बा से मिलने जेल ही जाना पड़ा था। अब्बा को वापस घर आना नसीब नहीं हुआ था। जेल में रहकर वो बीमार और कमजोर हो गए थे। मैं अपने माँ बाप की परेशानी में हलकान हो चुका था। 1 साल के बाद अम्मा का सब्र जवाब दे गया और वो अब्बा के इंतजार में ही दुनिया से चली गईं। मैं अभी अब्बा को अम्मा की मौत के बारे में बताने का सोच ही रहा था कि एक रोज अब्बा की मौत की इत्तला मिल गई। वो दोनों दुनिया वालों की दी जिल्लत से थक कर अल्लाह के पास चले गए थे और मैं पीछे उनका गम सीने में दफन किए बीवी बच्चों के लिए मेहनत मजदूरी में लग गया था। मगर जाने किस्मत को क्या मंजूर था कि मेरा काम मुसलसल हर जगह से खत्म होने लगा। मैंने 2 साल मजीद मेहनत करने में जाया कर दिए थे, मगर घर में फाकों की नौबत आ गई थी। अपनी मासूम बच्चियों को भूख से बिलखता देखकर मैं थक गया था। मैंने लोगों से कर्ज लिया और पैसा जमा करके सऊदीया पहुंच गया। मैं मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सफाई का काम करता था, मगर मैं पैसा घर भेजने के काबिल नहीं हो रहा था, क्योंकि जिस आदमी ने मुझे इस काम पर लगवाया था वो धोखे से मेरी आधी से ज्यादा तनख्वाह खुद ले रहा था और यही बात मुझे परेशान करती थी। मगर एक रोज बीवी ने फोन पर बताया कि मेरे भेजे हुए 2 लाख से उसने हमारी बेटियों के लिए खरीदारी की है और छोटा मोटा कर्ज भी लौटा दिया है। मैं ये सुनकर हैरान हुआ था, क्योंकि मैंने तो उसे 1 रुपया भी नहीं भेजा था। बीवी की खुशी और बेटियों के चहकने पर मैं सच छुपा गया था और काल काट कर सोच में मुब्तला हो गया। इस बात को मैं अभी भूल नहीं पाया था कि अगले माह फिर से मेरी बीवी ने वैसे ही रकम मिल जाने का बताया और कहा कि कोई बंदा उनको पैसे दे गया है
اور اس نے کہا کہ یہ پیسے تمہارے شوہر نے بھیجے ہیں۔ میں اپنی بیوی کو روکنا چاہتا تھا، مگر ہر بار میری بیٹیاں ان پیسوں سے اپنی کسی ضرورت کو پورا کر کے خوشی سے بتاتی تو میری زبان بند ہو جاتی۔ مگر جب لگاتار کئی ماہ تک اسی طرح میری بیوی کو 2 لاکھ روپے ملنے لگے تو میں ٹھٹک کر رہ گیا۔ نہ جانے وہ کون تھا جو خواہ مخواہ میرے گھر پر ہر ماہ میرے نام پر 2 لاکھ دے جاتا ہے۔ میری بیوی جوان عورت تھی اور میں بیٹیوں کا باپ تھا۔ مجھے یہ بات گھبراہٹ میں مبتلا کر رہی تھی۔ اتنی بڑی رقم کے بدلے کل کو کچھ بھی کیا جا سکتا تھا۔ اس بار تو میری بیوی نے میری جان ہی نکال دی تھی، کیونکہ وہ آدمی اسے 50 لاکھ دے گیا تھا اور میری بیوی نے ایک نیا مکان بھی خرید لیا تھا۔ اس بار میں سب کام چھوڑ چھاڑ کر پاکستان آ گیا۔ گھر پہنچ کر دیکھا تو میرے گھر کے حالات کافی حد تک بدل چکے تھے۔ گھر میں اچھا کھانا پینا تھا اور میری بیوی نے ہر ماہ ملنے والے 2 لاکھ میں سے میرا قرض بھی اتار دیا تھا، ایک نیا مکان بھی خرید لیا تھا۔ میری زندگی آسان ہو گئی تھی، مگر مجھے خواہ مخواہ پیسہ دینے والے کا نام اور وجہ جاننا تھی۔ میں مہینہ ختم ہونے کا انتظار کرنے لگا اور جب وہ بندہ پیسہ دینے آیا تو میں نے ہی دروازہ کھولا۔ وہ بندہ مجھے دیکھ کر گھبرا گیا تھا۔ میں نے اسے روک کر سختی سے سوال کیا کہ وہ کون ہے اور کیوں ہر ماہ میرے گھر پیسہ دینے آتا ہے۔ میرے سوال پر جب وہ سر جھکا کر بولا تو مجھے ایک دم سے غصہ آ گیا تھا۔ وہ بولا کہ وہ اس آدمی کا بیٹا ہے جس نے میرے باپ کو چوری کے الزام میں جیل ڈالا تھا۔ یہ سن کر میرے اندر غصے کی ایک شدید لہر اٹھی تھی۔ میں اس کے باپ کی طرح اسے دھکے نہیں دے پایا تھا، مگر میں نے اسے اتنا ضرور کہا تھا کہ میں ان جیسے کم ظرف پیسے والے لوگوں کی اس خیرات کا حقدار نہیں ہوں، اس لیے وہ پیسے واپس لے جائے۔ میری بات پر اس لڑکے نے کہا کہ تم یہ نہیں جاننا چاہو گے کہ میں اتنی بڑی رقم تمہارے گھر دیتا کیوں رہا ہوں۔ اس کے سوال نے مجھے یکدم اپنی جگہ جما دیا تھا۔ میں اس بات کی وجہ جاننا چاہتا تھا۔ میرے خاموش ہونے پر اس لڑکے نے مجھے دھیمے لہجے میں سب بتا دیا۔ اس کی بتائی ہوئی وجہ میری سوچ کے برعکس تھی۔ میں اس لڑکے کو دیکھ رہا تھا اور میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھیں۔ وہ بتا رہا تھا کہ جب اس کے گھر چوری ہوئی اسے سن کر وہ پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے بتایا کہ ان کے گھر ہونے والی اس چوری کے پیچھے اس کی بہن کا ہاتھ تھا۔ اس کا کسی لڑکے کے ساتھ چکر چل رہا تھا اور وہ اپنی شادی سے ناخوش تھی۔ اس نے ماں باپ کے ساتھ اس روز گھر سے جاتے ہوئے خود اپنے عاشق کو گھر خالی ہونے کا بتایا تھا۔ میرے باپ کے گھر سے جاتے ہی اس لڑکی کا عاشق دوستوں کے ساتھ گھر میں گھس کر پیسہ اور سونا چرا کر فرار ہو گیا تھا۔ ان دونوں کے درمیان طے ہوا تھا کہ وہ بعد میں گھر سے بھاگ کر شادی کر لیں گے، مگر وہ لڑکا چوری کرنے کے بعد اس کی بہن کو دھوکہ دے گیا اور وہ واپس نہیں آیا۔ اس لڑکی کی شادی ہو گئی اور شادی کے 4 ماہ بعد اس کا عاشق اسے بلیک میل کر کے مزید پیسے مانگنے لگا اور پھر یہ بات اس کی بہن کے شوہر کو بھی پتہ چل گئی تھی۔ اس نے پہلی فرصت میں طلاق دے کر اپنی بیوی کو گھر بھیج دیا۔ مجھے پیسہ دینے والا لڑکا اپنے باپ کو سمجھانے لگا کہ وہ اس غریب مزدور کو جیل سے رہا کروائے کیونکہ وہ بے قصور ہے، مگر اس کا باپ اپنی عزت کے لیے چپ رہا تھا۔ میرے باپ کو بے قصور کہنے پر اسے اپنی بیٹی کا راز کھولنا پڑتا۔ وہ ظلم پر ڈٹا رہا۔ جب وہ ظالم شخص 1 سال کے بعد فوت ہوا تو اس کی موت کے بعد اس کا بیٹا میرے باپ کے پاس جیل گیا تھا اور اسے سب سچ بتا دیا تھا۔ وہ جذباتی لڑکا تھا۔ وہ پولیس والوں کو ساری بات بتانا چاہتا تھا تاکہ میرا باپ جیل سے نکل آئے، مگر میرے باپ نے اسے اپنی بہن کو یوں سب میں بدنام کرنے سے روک دیا تھا۔ اس بات کے کچھ ہی دن بعد میرا باپ مر گیا تھا، مگر جاتے جاتے اس لڑکے کو اپنا مقروض کر گیا تھا۔ وہ لڑکا سب کو بتا کر بولا کہ یہ سارا پیسہ اس ذلت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ بول رہا تھا کہ یہ پیسہ صرف اس الزام کا ازالہ ہے جو میرے باپ پر لگایا گیا تھا۔ وہ لڑکا میرے گھر مجھ سے معافی مانگنے بھی آیا تھا، مگر تب میں سعودیہ چلا گیا تھا۔ وہ لڑکا مجھ سے معافی مانگ کر مجھے یہ سب بتا کر چلا گیا اور میں سوچ رہا تھا کہ کیا یہ پیسہ میرے باپ کی عزت اور ہمارا اچھا وقت لوٹا سکتا ہے؟ شاید نہیں، مگر اس لڑکے کی سوچ نے مجھے یقین دلایا تھا کہ اچھا برا انسان ہر طبقے میں ہوتا ہے۔ وہ بھی ایک ظالم باپ کا ایک نرم دل اور نیک بیٹا تھا جس کے پاس پیسہ بھی بہت تھا اور نیک نیتی بھی تھی۔